फल है, सवा है, नसर है, कौन सा जो बुत भी रखा है हुआ है इम्तियाज सब घर में? भाई, कोई जो बुत भी नहीं है, आप इनके घर कोई भी में। ले लो, क्योंकि नहीं, जो एमी अगर है ही जो नहीं तो ऐसे रसूल हम ये मानते हैं ना, अगर उनके घर में भाई बुत है ही नहीं तो हम कैसे उनको बुत प्रस्त कह दें? इल्जाम भाई लगाने से पहले बुत नहीं, इल्जाम लगाने इंसानी से बुत पहले को जो दलील होनी पूछते चाहिए। हैं, इंसानी बुत को, वो भी बुत बुत ही कहलाते हैं उसको। इंसान तो बुत नहीं ना, बुत तो बुत होता है, इंसान इंसान होता है। इंसान की वो वो पूजा जिंदा किस इंसान की पूजा करते हैं? जो मिर्जा साहब हैं इनकी, ये मिर्जा साहब की पूजा करते हैं। तो क्या करता है? उनकी नबी होने का इनके पास क्या दलील है? या अब अपनी पूजा तरफ करते से एक हो नया क्या शरीयत साहब? दूसरे लेकर आया, मिर्जा नया साहब नबी लेकर है, आया जी। वो तो नहीं पूजा करते, वो कहते हैं हम तो नहीं पूजा करते। मेरे भाई, वो पूजा करने के बराबर है, वो उसी की मुतरादिफ है। पर आप जो कुछ कंक्लूजन निकाल रहे हैं, कोई जरूरी तो नहीं ना ये सही हो कि यही कंक्लूजन है जो आप निकाल रहे तो हैं। मेरे आपका कहने का अपना मकसद conclusion। मेरे कहने का मकसद ये है कि नज़ीर ओवरऑल जितना भी मुसलमान जितने भी फ़िरक़े हैं, ये किसी ने इस्लाम से कोई फ़ायदा नहीं लिया कि इस्लाम एक ही इस्लाम है, 73 नहीं है। तो हमारे आपस के जो इख्तलाफात है, कोई भी कुछ भी कर सकते हमारे पता हैं, नहीं कौन हम से कुछ भी हमारों की बात उनके कर नहीं रहे हैं। बिगाड़ सकते। अगर अहमदी नया ये बात रसूल करें, बनाया हुआ ये है, खादमे अल्लाह आगे इनसे बात करें, आप इनसे बात करें, मैं सुनता हूँ आपको। आप मुसलमान हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह। कौन से मुसलमान हैं आप? तो मुसलमान एक है भाई, कहीं 73 तो नहीं है। हाँ, आप हिजर अस्वद को क्या समझते हैं? मुक़द्दस पत्थर है। पत्थर है। पत्थर को पूजना क्या होता है? पत्थर को क्या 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 दोबारा बताएं। पत्थर को आप जाके चूमते हैं, उसको पूजते हैं, वो क्या है? वो बुत प्रस्ती नहीं है? एक कमरे के गिर्द नहीं, चक्कर वो काटते हैं, एक उसकी कमरे हम के पत्थर के कमरे के गिर्द चक्कर मुक़द्दस काटते हैं, उसको क्या कहेंगे? मुक़द्दस के मकसद समझते हो? मुकद्दस तो हर के लिए, उस किसी के लिए होता है मुकद्दस है, किसी के लिए लाजम मुकद्दस है, किसी मैं के आपकी लिए जवाब मैं आपकी मनाज मुकद्दस है, किसी मैं के आपकी जवाब दूसरी लिए तरीके से श्री दे राम देता जी हूँ। का मुकद्दस है। मुकद्दस का क्या मतलब है? आपकी घर हर में के लिए। आपकी बाल बच्चे हैं? हाँ जी, हाँ। कितने बेटे हैं, कितने बेटी हैं? आप किधर जा रहे हैं? मैं मैं बताता हूँ आपको, बात कर रहा हूँ। मैं बताता हूँ नहीं, अभी आपको बताता हूँ। नहीं, बच्चों का छोड़ो, इधर आपने इधर अपने मुझे बच्चों को हिजरत कभी का चूमा बताओ। है या नहीं? वो मेरे बच्चे हैं, वो मेरे खुदा नहीं है, मेरे अल्लाह नहीं है, वो नहीं, मेरे बुत चूमा नहीं है या नहीं? मेरे बुत यस नहीं या है। नो? ओ नहीं, पत्थर चूमा के नहीं है या नहीं? मेरे बच्चे पत्थर के नहीं है। आप और पत्थर को मेरे चूमते भाई, हो, आप बुत प्रस्त हो चूमा बेसिकली। है कि नहीं? मेरे बच्चे पत्थर के नहीं है। हाँ जी। अरे अकल, किसी थोड़ा सा किसी अकल पे तो इस्तेमाल करो, लॉजिक किसी इस्तेमाल करो। नहीं, आपने लॉजिक नहीं आज है। तक अपने ये बच्चों को पत्थर की चूमा है या नहीं? ये पत्थर की बात हो रही है। अरे चाचे, थोड़ा सा देखो, ठंडा पानी पी लो। नहीं, मैं ठंडा पानी पी रहा हूँ, मुझे बच्चों की तरफ कहाँ जा रहे हो? यहाँ नहीं, तो बुत प्रस्ती की मुझे बात हो हाँ रही या है। ना का जवाब दो। मैं बच्चों को आज तक चूमा है या नहीं? मैं बच्चों को इसलिए नहीं चूमता कि ये मुकद्दस है, ऐसा समझ। जिस चीज मैं से बच्चों को इसलिए प्यार नहीं हो चूमता। उसको चूमते हैं, और उसका पत्थर मकसद से पूजा नहीं। लेकिन आपकी जो पत्थर अकीदा को, है, एक अगर आप मिनट, पत्थर को नहीं, अगर अगर पत्थर को आप मुकद्दस समझते अगर हैं, अहमदी हो, क्या मुकद्दस अगर है आप उसमें? अहमदी हो, आप मुझे ये बताए कि जो पत्थर एक में मिनट, नहीं, मैं मुझे छोड़ दो। ये पत्थर में क्या, पत्थर कैसे मुकद्दस हो गया, ये बताओ मुझे। पत्थर कैसे मुकद्दस हो गया? पत्थर को आपने जना आप है? अंधे के नहीं, साथ मैं क्या बहस कर लूं? आपने जना है पत्थर को? आप तो आपने आप पैदा जो किया, मिर्जा साहब को आपने नबी पत्थर को मानते पैदा हो, किया। उसको और नबी को छोड़ो, आप मुझे ये बताओ, आपने पत्थर को पैदा किया? बातें करते हो, किसी पे मेरे इल्जाम भाई, पता है नहीं, किसी चीज का इल्जाम लगाते मेरी हो। भाई, वो तो मुकद्दस आप मुझे पत्थर है, ये जन्नत बताओ, का पत्थर है, अल्लाह ने कहाँ से उसको जन्नत का मुकद्दस पत्थर करार गिरता? दिया है। जन्नत से पत्थर गिर रहे हैं आप ऊपर तो से? अपने बच्चों को चूमते हो क्या? और वो शिर्क जन्नत है? से पत्थर गिर रहे हैं, जन्नत से पत्थर गिर रहे हैं ऊपर से। चलो चलो, अब एक और बताइए बात यार, ये करते हैं। चलो, आते आते मिर्जा साहब की तरफ। नहीं, मिर्जा साहब की तरफ पहले बुत में रहो ना यार। बुत ये क्या है? अहमदी नहीं है जाफरी साहब, ये हाँ, अहमदी नहीं है, ये अहमदी नहीं अच्छा, है। बुत ये बताओ अहमदी मुझे, नहीं है? बुत क्या है? नहीं बुत नहीं क्या नहीं, है? ये अहमदी नहीं है। आप बुत पूजते हो, पत्थर को चूमते नहीं जाके, आप भी बुत ही पूजते हो। मेरी भाई, 73 फिरकों में से एक और फिरका फिर क्या? बचने नहीं, वाला है। मुझे आप ये बात को बताओ कि समझो, पत्थर कैसे 73 मुकद्दस फिरके हो में गया? से एक फिरका बचने मुझे वाला ये है। बताओ, आप पत्थर कैसे बताओ, मुकद्दस हो गया? अगर पत्थर करबला का का मैदान ओ सज जाए, पत्थर कैसे मुकद्दस हो गया? रुक मुझे जाओ, ये बताओ,
जो ਚਲੋ 22 साल ਸ਼ਾਟ ਵਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਤੇ ਸੁਣਨ ਦਿਓ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਦਿਓ ਜੀ। वो नहीं 77 इधर उधर दौड़ता है, इन्हें से बुत प्रस्ती ਖੁੱਲੋ रखना मैं जरा ना, इधर उधर ਅੱਛਾ दौड़ता है। ਚਲੋ ਬੁੱਧ ਪ੍ਰਸਤੀ ਦਾ ਤੇ ਕੋਲੋਂ ਆਂਦੇ ਨੇ ਪਏ 77 ਚ ਇੱਕ ਨੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਆਪਣਾ ਜੰਨਤ ਚ, ਤੇ अच्छा ਜਾਫੀ ਭਾਈ ਕੌन सा होगा वो? भाई मैं कह रहा हूं अगर आज करबला का मैदान सज जाए, एक तरफ आले ठीक है। आले माविया, एक तरफ आले मोहम्मद, आप किसके साथ दोगे शातिम भाई? हाँ मैं किसी का भी नहीं, दोनों गलत है। क्यों लड़ते हैं आपस में ये तो मुसलमान? देखना पड़ेगा ना, देखना नहीं, मैं पड़ेगा कि बताता हूँ ना, हक में मैं कौन है। बताता नहीं, नहीं, क्यों देखना पड़ेगा? अच्छा बुखारी ये की तो 10 नंबर हदीस है, मुसलमानों के मुसलमान हाल है। ये मेरी बात देखो सुनो, मेरी बात सुनो, मेरे भाई, आपको मेरी आंखों बात की मैं जरूरत बता है, रहा, मैं आप किसकी तरफ हूँगा? चश्मे वाला मैं बता डॉक्टर के पास जाएं। नहीं, आपने पूछा मैं किसकी तरफ हूँगा, मैं बताने लगा हूँ। मैं उन लोगों की तरफ हूँगा जिन्होंने नेज़े पर कुरान उठा लिए थे कि हमने नहीं लड़ना जंग स्पेन के टाइम पे। जब बुखारी की 10 नंबर हदीस है, मुसलमान वो है जिसके हाथ और जुबान से दूसरा मुसलमान महफूज रहे। और उस वक्त सहाबा कराम ने जो जंग में कंपेनियन थे, साथी थे, उन्होंने नेज़े पर कुरान उठा लिया कि हम कुरान से फैसला करेंगे, तलवार से नहीं होगा। मैं उनके साथ हूँगा। मैं क्यों शातिम किसी भाई, ऐसे के साथ? आप नहीं, मैं आपसे क्यों हूँ एक किसी समझदार, ऐसे के आप साथ में जैसा जो जाहिल सही लोग? मुसलमान से एक समझदार काफिर बहुत बेहतर है। आपने जितना इस्लाम की अला रीशे को ठेस पहुंचाया ना, अला अला जितने अला आप जैसा जाहिल ने, आपको इस्लाम के बारे में मालूम ही क्या है? हाँ, आपको पता है, वो तो आपको मुकद्दस पत्थर का पता है ना शाबाश भाई, वो मेरे भाई, बात करते हो। आपको तारीख के नहीं, ऊपर ईमान है, आपको तारीख के अच्छा ऊपर ईमान है, आपको अल्लाह और रसूल के ऊपर और उलिल अम्र के ऊपर ईमान आप क्या नहीं है। करते हो? आप आले रसूल को पूछते नहीं हो, बुत नहीं बनाए आले रसूल के आपने। अस्तगफिरुल्लाह, हाँ, आपने कभी आज तक आपको कुरान पढ़ा बगैर है? किसी नहीं, आप जो आज फैसला तक कर कुरान रहे हो, पढ़ा है? उलिल और अम्र का सुनो मेरी मतलब बात, समझते हो? जाफरी बात सुनो मेरी, जाफरी बात सुनो। आप बगैर किसी डिसीजन लिए आले मोहब्बत की तरफ हो रहे हो, शायद आले आले जो क्या दूसरा मुआविया वो ठीक हो, बनु मैया ठीक हो। आप कैसे कह सकते हो? आपने कभी स्टडी किया? आपने देखा कौन सही है कौन गलत है? आप आप एक मुझे ये साइड ले बताएं, रहे हो, बस आले रसूलुल्लाह मोहम्मद ठीक की है या साइड ले मुआविया लियो, वो ठीक मेरे है पुत है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? वो मेरे पुत है ना, बातें करते हो। नहीं तो आप बताएं, अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले में माविया आले माविया या माविया आ जाए या आले अबू सुफियान आ जाए तो कौन सा ठीक है? जब रसूलुल्लाह के मुकाबले में वो आए थे तो रसूलुल्लाह ठीक थे। जब वो रसूलुल्लाह की तरफ हो गया फिर हमें फैसला करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कौन सीधे रास्ते पे है कौन नहीं है। आप किसी की साइड सही नहीं ले बुखारी सकते। को मानते हो? सही बुखारी मैं- को मानते हो कि सही हदीस अच्छा है? तो आप कुरान को मानते हो? कुरान को हम मानते हैं, लेकिन बस लेकिन जवाब दो रसूलुल्लाह कुरान से का मुझे, नहीं हदीस है, जवाब दो मुझे रसूलुल्लाह कुरान सल्लल्लाहु अलैहि से। वसल्म का हदीस है। मेरी बात सुनो, एक मिनट, हदीस को मुझे छोड़ो, आप 2 मिनट दे कुरान दो, पे आ जाओ। 2 मिनट दे दो, ले लो 2 मिनट दे दो, मैं आपकी फिर ले सुनूंगा, लो। काफी देर सुनूंगा। हाँ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हदीस है कि अली हक के साथ है, हक अली के साथ है, जिधर जिधर अली जाएगा उधर उधर हक उनके साथ जाएगा। अगर तो अगर आप अल्लाह क्या का कुरान समझते हो? कुछ अगर अल्लाह का कुरान कुछ और कह रहा होगा तो आप इस हदीस को मानोगे? आप बताए, कुरान से बताए। अच्छा, कुरान में जो नबी की बीवी है उनको क्या कहा गया है? उम्महातुल मोमिनीन कहा गया। जी, नबी की बीवियों को कुरान में उम्महातुल मोमिनीन कहा गया, मोमिनीन की माएँ कहा गया जी, कि नहीं कहा? जी, आपको मेरी बात नहीं आ रही? जी, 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 कहा गया ना? जी, जी, बिल्कुल। हाँ जी। तो मोमिनीन के लिए, अपने वालिदैन के लिए क्या होगा मैं कुरान में? और बिल वालिदैन एहसाना। जी, हाँ जी। तो जो अपनी माँ के खिलाफ तलवार उठाए आप उसको मोमिन कह सकते हैं? देखो चाचे नहीं, जी, क्या देखूं? चाचे नहीं, जी चाचा जी नहीं कहना, देखो, मुझे जवाब दो। देखो, हाँ, अब ये बता दे कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमान है कि अली हक के साथ है, हक अली के साथ है। और यार अल्लाह का फरमान तो ऊपर है या मेरे रसूल का भाई, अल्लाह उनको का इजाजत फरमान नहीं थे ऊपर, बाहर निकलने की। अल्लाह का चाचे जी, फरमान ऊपर है या कुरान चाचे से जी, सुन एक रहा? मिनट में जवाब मुझे देने ये लगा हूँ, बताओ, नबी का जवाब देने फरमान ज्यादा लगा बड़ा हूँ, होता है या कुरान से जवाब ज्यादा? देने लगा हूँ। नहीं, उनको नबी के इजाजत साथ नहीं किसी थी ने ये घर से मंसूब बाहर नहीं किया निकलने जरूर है। की। रुक जाओ, ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ, ਥੱਲੇ ਕਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਥੱਲੇ ਕੁੱਤੇ ਫਿਰਨ ਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚਲਾ ਕੇ ਬੈਠੇ, ਕਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਨਹੀਂ ਚਲਾ ਸਕਦੇ, ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ ਇਹਨੂੰ। मेरे भाई देखे, हाँ जी। उनको इजाजत नहीं थे घर से बाहर निकलने की। देखो, अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के खिलाफ बाहर निकली क्यों?
ان کو تو عزت سے مولا علی علیہ السلام نے گھر بھجوایا. کتنے بندے مارے ہیں مولا علی نے؟ کتنی عزت دی بندے مار کے؟ یہ بتاؤ. اونٹنی جب ٹانگیں بھی کاٹ دی، بڑی عزت دی نہیں. کس کو یار کہہ رہے ہو؟ اگر 1 ملین یزید بھی مارا جائے تو کیا فرق پڑتا ہے؟ اچھا بس یزید تھے، وہ تو فساد تھے. قرآن کے حافظ تھے جو مارے گئے تھے، پتہ نہیں 18,000 کے کتنے. باقی اس کے علاوہ بہت قتل ہوئے ہیں. تو آپ سمجھتے ہو کہ ان کو علم نہیں تھا کس کو مار رہا ہوں؟ مولا اور علی کو یار ان کا علم نہیں مطالبہ تھا. کیا تھا؟ پہلے عثمان کے قاتل ڈھونڈو. آپ نبی کے داماد وہ کو، جس کو 2 پرانے بیٹیاں نبی نے دی ہیں، آپ 3 دن اس کی لاش کو گلیوں میں گھیٹ رہے ہو اور لوارت چھوڑ آپ رہے ہو. پرانے مردے کی آپ کو پیچھے بندے کا کیوں پتر پڑنے کہے لگے گا؟ ہو؟ اپنے بارے میں کیوں نہیں سوچتے ہو کہ تمہارا کیا آپ کا کیا میرا کیا اس وقت کچھ نہیں میرا. آپ اپنے بارے میں کیوں نہیں سوچتے ہو کہ آپ کا وظیفہ کیا ہے، آپ کا احکامات کیا ہے، آپ میں کا تو اللہ کے راستہ کون احکام سی کو ہونا دیکھوں چاہیے؟ گا. اللہ آپ کا کو آج حکم تک یہ ہے معلوم کہ ہے صراط مستقیم کا کیا مقصد ہے؟ اچھا صراط مستقیم. آپ ادھر ادھر نہیں جانا. جو بات کرتا ہوں وہ وہ میرے بھائی، بتاتے نہیں ہو. آپ کو جو چیز چاہیے دین لینے کے لیے، آپ خود کے بارے میں سوچو. آپ ہاں تو یہ دوسروں کے بارے میں کیوں جج کرنے لگے ہو کہ وہ صحابہ یہ آپ تھا، یہ وہ آپ وہ تو یہ تھا؟ قادیانیوں کو بت پرست کہہ رہے ہو. آپ بڑا اپنے بارے میں سوچ رہے ہو. بڑی بات ہے. میں تو وہ اوپر تو سے ہے ہی بت نیچے سے، پرست. میں تو نیچے سے اوپر ہی اس لیے اور ہوں. میں میرے تم سے بھائی، پوچھوں، تم بھی بت قادیانی پرست بت ہو. پرست ہے، باقی 71 فرقہ گمراہ ہے. بتاؤ کس بت کی پوجا کرتے ہیں؟ الہ کی؟ وہ مرزا کی. جی مرزا صاحب بت تھے تو پہلے. بت نہیں ہے، کیا ہے؟ کسی اس کا کو بھی رسول کسی اللہ کافر مانتے کا یا نہیں مانتے؟ کسی کافر کا نام لیتے ہیں نا تو عزت سے لیتے ہیں. اسے آپ کی ایجوکیشن کا پتہ لگتا ہے، تعلیم کا، آپ کی گروتھ کا پتہ لگتا ہے، کیسے آپ کی تو کیا گروتھنگ ہوئی ہے. مرزا صاحب نہ کہوں کیا؟ آپ کے والدین نے آپ کو کیسے تربیت دی ہے اس کا تو پتہ چلتا ہے اس سے نا. میں نے بھی مرزا صاحب کہا ہے نہ تو. مانو کسی کو بھی نہیں. آپ نے مرزا کہا، آپ نے کسی کو بھی نہ مانو. ارے چمپے کا نام لو، کسی کا بھی نام لو، عزت سے نام لو، اچھا ہوتا ہے. ارے ابھی کیا بتا دوں، جنہوں نے اسلام کی ریشے کو ٹھیس پہنچایا اور اور کس کو اپنے اسلام کو ایک اسلام دین ہے کے کیا؟ اندر اپنا دکان تمہیں تو الگ سے اسلام کا پتہ دکان ہی کچھ کھولا نہیں ہے، ہے. جنہوں نے دین کے اندر اپنے الگ سے دکان کھولا ہے. اور اچھا تو سب سے پہلے تو دکان اہل تشیع نے کھولی ہے. اچھا، سب سے رسول پہلی اللہ نے دکان تو اپنا اہل تشیع دکان نے کھولا ہے کھولی. کیا؟ نہیں، پہلے اہل تشیع نے کھولی کہ جب اہل نبی کی تشریح کا وفات راستہ ہوئی وہی ہے. رسول اللہ کا راستہ ہے یا نہیں؟ تو جو پہلے 3 خلیفہ تھے، وہ جو خلیفہ تھے ابو بکر، وہ کون سے راستے پر تھے؟ وہ میرے بھائی، وہ تو آپ جانے، وہ تاریخ کے راستے پر، جو ان کے راستے میں ہے وہ تو تاریخ کے اچھا راستے پر ہے. اچھا. ہاں جی، آپ بتاؤ جن کو مجھے، نبی نے غلط ثابت کرو. کیا غلط ثابت کروں؟ آپ تو مجھے پہلے سے یہ بڑھتے بتاؤ، ہوئے ہو. ان پہلے 3 دن سے خلیفوں کو کس نے آپ نے چنا میرے تفرقہ بھائی؟ ڈالا ہے. اہل اس کو تشیع اللہ نے نے سب چنا؟ سے پہلے اللہ کی مرضی سے چنا جاتا ہے. جب مومن کچھ بھی کرتے ہیں اس میں اللہ کی مرضی شامل ہوتی ہے. میرے بھائی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی وہ لوگوں کی ووٹنگ سے رسول بنا یا اللہ کی طرف سے رسول بنا؟ اللہ صرف نبی بناتا ہے اور کچھ نہیں بناتا. باقی انسان ہم مومنین ہوتے ہیں جو اللہ کی مرضی شامل ہوتی ہے ان کے ہر کام میں. اللہ اچھا، صرف نبی بناتا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جو مددگار تھے، اس یار کا آپ نام تو کیا تھے؟ آپ موسیٰ پہ چلے جاؤ گے، پھر آدم پہ چلے جاؤ گے، نہیں، پھر آپ حضرت ایک ہارون بات علیہ پہ السلام کو کس نے ایک مددگار ایک بنایا تھا؟ ایک بات پر رکتے کیوں نہیں ہو؟ میں آپ سے آیا تھا بت پرستی کے معاملے پہ. آپ کبھی ادھر کو بھاگ جاتے ہو، کبھی ادھر کو بھاگ جاتے ہو. ایک میں بات کرو. ہم نے تم نے تو قرآن اسلامک کو جھٹلا آرگنائزیشن دیا. پورے دنیا میں قائم کیا ہوا ہے. انشاءاللہ عنقریب جتنے بھی یہ 72 فرقہ ہیں، ان سب کو جمع کرنے والا ہے، اللہ نے چاہا تو. تو وہ کون تیار جمع رہنا. کرے گا اس کو؟ کون جمع کرے گا؟ ہم سب کو انشاءاللہ ہم ایک آرگنائزیشن بنا چکے ہیں جو کہ پورا وہ دنیا کیا میں نام ہے اس کا؟ جتنے بھی. اگر خان صاحب، اگر آپ آرگنائزیشن بنا چکے ہیں یہ 72، تو پھر تو نبی پاک کی وہ حدیث نعوذ باللہ جھوٹی ہو جائے گی کہ میری امت کے 73 فرقے ہو جائیں گے. وہ تو پھر سارے اکٹھے ہو گئے. نہیں، وہ حدیث تو جھوٹی ہو جائے گی نبی پاک کی. میرے بھائی 73 فرقہ میں کب اس کی انکار کر رہا ہوں؟ اس کو ہم واپس جمع کرنے والا ہے. وہ 73 تو بن چکے ہیں، 73 تو بن چکے ہیں میرے بھائی.
آپ یہ جمع ہاں، کر کے ایک پڑھے اسلام ہوتا ہے، ایک اسلام، ایک 73 اسلام نہیں ہے. اگر صراط مستقیم کو ہم جانیں سمجھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اہل بیت کے علاوہ کوئی اولی الامر منکم میں فٹ نہیں بیٹھتے ہیں. اب کسی عام مسلمان کو آپ ان کے اوپر ایمان لے کر آؤ، ایسا ممکن ہو سکتا ہے؟ جس کو اللہ نے تعین ہی نہیں کیا ہے، جس کو لوگوں نے ووٹنگ کے ذریعے لے کر آیا، یہ ممکن ہے؟ کیا ہمارا اس سے دشمنی ہے کیا؟ دیکھو سوچنے والی بات ہے. کس کو اللہ ووٹنگ کے تحت لے کے آیا یہ بتاؤ ذرا. اللہ نے نہیں، لوگوں کو، جن 3 خلفاء کو لوگوں نے ووٹنگ کے ذریعے لے کر آیا، آپ کو اس کے اوپر ایمان ہے. ان کے اوپر ایمان رکھنا نہ رکھنا کیا آپ کو فائدہ دے گا؟ تو علی کیسے بنا خلیفہ؟ اس کو دیکھو، غدیر خم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا اعلان نہیں کرایا کہ میرے بعد یہ جن کا میں خلیفہ ہوں ان کا نہیں، یہ آج آپ خلیفہ ہے. عقل مند نہیں، آج آپ عقل مند ہو گئے. جو اس وقت جنہوں نے ڈائریکٹ صحبت پائی تھی، جیسے نبی کی تعلیم ان سے لی تھی، ان کو نہیں پتا تھا یہ عمر، عثمان اور ابو بکر غلط ہیں. آپ زیادہ جانے ہیں. وہ میرے آپ بھائی، زیادہ مجھے عقل ان سے مند ہیں کوئی 15 ذاتی سال دشمنی بعد. تو رہی ہے. میں کہہ رہا ہوں ہم اور سب ایک کیا مسلمان ہیں. آپ کا آپ اس بغض بات کو سمجھ کیوں نہیں رہے؟ آپ کو صحابہ سے بغض تھا بیسیکلی، یہ ہے پرابلم آپ کی. کیا میرے بھائی، مجھے بغض بنتا ہی نہیں ہے کسی آپ نے جو ہمیں نہ فائدہ دے بابا نہ سے سن نقصان کر دے. بغض پال لیا. اور میرے بھائی، جو نہ ہمیں نہ فائدہ دے نہ نقصان دے، اس سے ہمیں کیا بغض ہو؟ ہاں تو علی آپ کو کیا فائدہ دے رہا ہے؟ اچھا، اس کے اوپر ہاں دیکھو، اولی الامر کی ایسا اطاعت کرو جیسا رسول اللہ صلی اللہ علیہ ہاں وسلم کی تو اطاعت پچھلے کرتے ہو، 3 جیسا اولو اللہ العمر کی نہیں تھے. اطاعت کرتے ہو. ابو اطاعت اس کی بکر واجب ہے ہم پر. ابو بکر، عمر اور عثمان اولو العمر نہیں تھے. او میرے بھائی، آپ نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھا آج تک؟ بہت غیر بہت دفعہ المغضوب پڑھا. علیہم ولا الضالین، ان کے ہاں راستے نہیں جو گمراہ رہ چکے ہو اور ہاں، جن کے اوپر اللہ کے غضب. کیا وہ تو یہودی اور عیسائیوں کا مینشن کیا ہوا ہے جو گمراہ ہو گئے ہیں، نبی کی تعلیم اچھا، کو چھوڑ گئے ہیں. قرآن یہودی کے لیے آیا یا اچھا، مسلمانوں کے لیے آیا؟ یہ نبی کے دور میں گمراہ ہو گئے تھے عمر، ابو بکر، عثمان، جن کو غنی کا، صدیق کا، میرے بھائی، فاروق کا اسلام سے خطاب ملا ہے. پہلے، اسلام سے نہیں، پہلے جن کو نبی کے دور میں غنی کا، فاروق کا اور صدیق کا خطاب ملا ہے، وہ نبی کے دور میں گمراہ ہو گئے تھے جہاں وہ سورہ فاتحہ اتری تھی. اور کیسے بدے ہو یار تم لوگ؟ گو کون چاچے، لوگ ہو تم؟ جن کو نبی دیکھو، نے اپنی غیر بیٹیاں، سنو، المغضوب علیہم ولا جن کو الضالین، نبی نے اپنی بیٹیاں ان دی، کے ان کی راستے بیٹیاں لی. نہیں، جن کو ان کے نبی نے، راستے نہیں وہ سن تو جو لو، گمراہ رہے جن ہو کو یا نبی نے جن کے اپنی اوپر غضب بیٹیاں ہوئے دی، ہو. ان کی بیٹیاں لی، وہ نبی کی زندگی میں گمراہ ہو گئے تھے. یہ سورۃ استغفر فاتحہ ان کے اللہ، لیے اتری بیٹی تھی. لی، یہ آپ بیٹی کیا دی، کر رہے یہ ہو؟ کیا بات ہو اور گئی؟ جعفری صاحب جاؤ جا کے نہا دو، پتہ ہے نہیں کچھ. آ جاتے ہیں شاید لڑانے ادھر، وہ تو پریس تو فلانا ہوتے دن کا. وعلیکم السلام. جیل کی تیاری کر لو چاچے. جیل کی تیاری کسی دن ماں سے نہ دم ہے جب پہ ہو کے میں نے جیل بھیجے. کون لوگ ہو تم؟ عن قریب پڑھو چکو نا. 72 فرقے میرا بھائی جمع ایک بار ہونے میں ان والا سے ہے. بات کر لوں. ہاں کر لے میں میوٹ کرتا ہوں. السلام علیکم جعفری بھائی، وہ اسلام سسٹر، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے، خیریت سے ہیں؟ اللہ کا احسان ہے، آپ سنائیں. اچھا، میرا ایک چھوٹا سا سوال ہے. جی. سوال یہ ہے کہ جعفری بھائی، جہاں تک آپ نے یہ بات کی، کیا شیعہ لوگ جو ہے، آپ شیعہ اہل مسلمان ہیں ہم، فکر سے ہیں؟ الحمدللہ اچھا مسلمان ہیں. اچھا. مجھے ایک بات بتائیں پیارے بھائی، جی. حضرت ان سے علی پہلے جو ایک ہیں، منٹ یہ ان سے پوچھے کہ کون سے مسلمان ہیں. ایک ہی مجھے پتہ مسلمان چل ہوتا گیا ہے. میں کون سے نہیں، مسلمان ہیں. ابھی انہوں نے کہا، ابھی آپ نے جعفری صاحب کہا کہ 73 فرقے بن چکے ہیں. آپ کون سے فرقے سے ہیں؟ نبی والا فرقے سے ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والا فرقے سے ہیں. وہ کون سا فرقہ؟ اوریجنل. اس کا نام کیا ہے؟ دیکھو، جو رسول اللہ کے ہر بات کو حجت مانتے ہو وہی اصلی مسلمان ہے. وہ تو میں ہر بات کو حجت مانتا ہوں رسول اللہ کی. غدیر خم والا جو نہیں، خطبہ ہے اس مجھے یہ بتائیں. نہیں، میں اب مجھے دوسرا باتیں نہ بتائیں، مجھے بتائیں کہ میں ہر بات کے اوپر بین ہی عمل کرتا ہوں اور اس کو حق سچ مانتا ہوں جو نبی کی بات منہ آپ سے بھی نکلی. ہماری آپ بھائیوں، بتاؤ مجھے. ایک ہی مسلمان ہیں ہم دونوں. پھر اچھا، تو مجھے کوئی کافر کہے تو وہ کون ہے؟ دیکھو، کسی کے کافر کہنے سے وہ پھر آپ کو ثابت کرے کہ، کیونکہ آپ رسول اللہ کے ہر بات کو اپنے اوپر حجت مانتے ہو. کوئی اگر آپ کو کافر کہہ ہی نہیں سکتے، اگر کہے نہیں، تو پھر وہ مجھے تو کافر کہتا ہے نا. اگر آپ کو کوئی کافر مجھے تو کہے کافر تو پھر کہتا ہے وہ. آپ
اس کی عطا پتہ لو، کورٹ پہ کھینچو، اس کو جیل کر دو۔ نہیں نہیں، وہ تو اسلامی جمہوریہ پاکستان نے جو قانون بنایا، وہ پھر اس قانون کو ہم جو جوتے کی نوک پہ رکھتے ہیں وہ ٹھیک ہے؟ اگر آپ خود کو ثابت کر سکتے ہو کہ آپ مسلمان ہو، او اگر بھائی او آپ بھائی عیسیٰ، او بھائی او بھائی، سنے چنگیز خان صاحب، یہ اپنا نشی شیرنی بہن آئی ہیں، ان کو بات کرنے دو جی۔ نشی شیرنی بہن آپ کریں بات جی جی جعفری میں صاحب۔ کرتی ہوں۔ دیکھیں جعفری بھائی، میں آپ سے ایک کہ جیسے اختلافات رکھتی ہوں، جی لیکن میرا ایک چھوٹا سوال ہے، آپ مجھے بتائیں کہ آپ جو ہیں وہ کتنی جو اصحاب ہیں ان کو حجت مانتے ہیں، یعنی کہ کون کون سے اصحاب کو آپ مانتے ہیں کہ یہ جو دیکھیں ہے یہ سسٹر، اصحابی دیکھیں رسول ہے؟ سسٹر، اطیعوا اللہ، اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم، تین آپ کی اللہ کی اطاعت واجب ہے، رسول اللہ کا واجب ہے، اور اولی الامر کے واجب ہے۔ اولی الامر وہ ہوتے ہیں جو پیدائشی ہدایت یافتہ ہو، پیدائشی۔ جیسا کہ آپ کو میں ایک مثال دے دوں، ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب سے اونچا مقام رکھنے والا نبی ہے۔ اگر آپ کے پاس ایسا پھر ایک عام انسان کی سمجھ میں نہیں آتے، میں آپ کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مثال دیتا ہوں کہ ایک نومولود بچہ پیدا ہوتے ہی لوگوں کے بیچ میں آ کر ان کو جب حضرت مریم لے کر آیا لوگوں کے بیچ میں، وہ اللہ کے کلام پڑھنے لگا اور فرمانے لگا کہ میں اللہ کی نبی ہوں اور سب کو نیک راستے پر ہدایت دیا، یعنی کہ بچپن سے ہدایت یافتہ۔ اگر جب ہماری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے اونچا مقام رکھنے والا ہے، ذرا ان کے بارے میں سوچے کہ ان کے کیا مقام ہوگا۔ اور پھر وہی رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے ہیں کہ میں اور علی ایک نور واحد سے بنے ہیں اور باقی جو انسان ہے وہ دوسرے نور سے بنے ہیں۔ تو آپ سمجھ لے کہ اہل بیت کے علاوہ اس سانچے میں باقی کوئی بھی نہیں فٹ بیٹھتے۔ آپ دوسرے کے احترام ضرور کریں، دوسرے کے احترام سری آنکھوں پہ، لیکن جو